محترم ہیں یہ سارے مہینے مگر آ محترم ہیں یہ سارے مہینے مگر مگر مصطفیٰ کے مہینے کی کیا بات ہے، ذرا سوال نہ گیا ترم یہ سارے مہینے مگر مصطفیٰ کے مہینے کی کیا بات ہے، جس کی گلیوں میں حسنے چلتے رہے، آ جس کی گلیوں میں حسنے چلتے رہے، اس نبی کے مدینے کی کیا بات ہے، جس کی گلیوں میں حسنے چلتے رہے، اس نبی کے مدینے کی کیا۔ میں جب یہ جملے پڑھتا ہوں نا میرے کلیجے میں شاید بڑی ٹھنڈ پڑتی ہے، جس کی گلیوں میں حسنین چلتے رہے، ٹھنڈ پڑنے والی بات بھی ہے، جس کے کلیجے میں ٹھنڈ پڑتی ہے ذرا ہاتھ باہر کرو یار، ہاتھ باہر نکالو، خدا خدا خدا، اب کوئی ہاتھ نیچے نہ لے، ذرا لہرا کے ذرا ہاتھ تلے نہیں کرنے، لہرا کے پڑھنا گیا، اور کیا کہنا ہے، جس کی گلیوں میں حسنے چلتے رہے، اس نبی کے مدینے کی کیا، جس کی گلیوں میں حسنے چلتے رہے۔ ہم ہر وقت مدینہ مدینہ کرتے ہیں تو کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں، کہتے ہیں قاری صاحب ہر وقت مدینہ مدینہ کرتے رہتے ہو، اے دی کیڑی وجہ وے، آؤ میں جواب دے رہا ہوں، ہم مدینہ مدینہ کیوں کرتے ہیں کہ سرکار تو عالم کے خزینے سے ملے گا۔ اور تسی کدو بولو گے سبحان اللہ، ذرا ہتھاں نوں چکے ذرا بول چڑھو یاد، سبحان اللہ، ہم مدینہ مدینہ کیوں کرتے ہیں کہ سرکار تو عالم کے خزینے سے ملے گا، سرکار تو عالم کے خزینے سے ملے گا، ارے سکھ چین ملے گا تو مدینے سے ملے گا، جس کی گلیوں میں حسنے چلتے رہے، اس نبی کے مدینے کی کیا۔ اچھا میں یہ منظر پڑھ رہا ہوں، شاہ جی حضور آپ کی ہاتھ باندھ کر توجہ، آپ مجدین صاحب، میں منظر پڑھ رہا ہوں کہ جس کی گلیوں میں حسنین چلتے رہے، اگر اجازت دیں آپ تو وہ منظر نہ پڑھ دو کہ جب میرے پاک حسین حضور کے کاندھوں پہ سوار ہو کے چلتے ہوں گے تو پھر کیا عالم ہوتا ہوگا، اور خدا دی قسم جڑا حالے تک نہیں نہ بولیا ہن اچھل کے بولے گا، کیسے میں وہ منظر پڑھنے لگا ہوں، ہاتھ باندھ کا توجہ چاہوں گا کہ خلوص الفت بیار دیکھو، مقام عصمت وقار دیکھو، شاہ جی میں نے دعا دینی ہے تو سنیا بس دھیان کرنا ہے آپ لوگوں نے، خلوص الفت بیار دیکھو، مقام عصمت وقار دیکھو، جو دیکھنا ہے نظر سے دیکھو، بلا کا تم شاہ سوار دیکھو، جو دیکھنا ہے نظر سے دیکھو، بلا کا تم شاہ سوار دیکھو، یہ عمر فاروق تک کے بولے شروع سے لے کر آخر تک، ہر بندے کی توجہ چاہوں گا، یہ عمر فاروق تک کے بولے
نبی کے دل کا قرار دیکھو، مہر نبوت حسین بیٹھے، مہر نبوت حسین بیٹھے، سواری دیکھو سوار دیکھو، مہر نبوت حسین بیٹھے، سواری دیکھو سوار۔ یہ جو سواری والا معاملہ ہے یہ میں بتاتا ہوں، علماء بیٹھے ہیں، یہ امام حسین کی زندگی کا ایک واقعہ نہیں ہے، یہ دو واقعے ہیں، ایک واقعہ میں نے پڑھ دیا، دوسرا واقعہ سنانے کے لیے آپ کو مسجد نبی لے کر چل رہا ہوا۔ اور جو ابھی تک نہیں بولا، اگر یہ شعر دل کی تکلیف پر نوٹ کر لیا نا، رات کی نیندرا وچ بھی آکسی پیا، سبحان اللہ، آؤ سمجھیے وقار مسجد نبی لے کر چلتا ہوں، آؤ میں مسجد نبی کا منظر پڑھ رہا ہوں، کون حسین سر مبارک سجدے اندر نماز میرے آقا پڑھا رہے تھے، آگے رسول پیچھے صحابہ یارو فرض اپنا نبھا رہے تھے، اسی ماحول میں مسکراتے ہوئے حسین گھر سے تشریف لا رہے تھے، اسی ماحول میں مسکراتے ہوئے حسین گھر سے تشریف لا رہے تھے، وہ پشت نانا پہ سوار ہو کر مدینے والوں کو یہ بتلا رہے تھے، کیا کہ پیو گے کوثر ملے گی جنت، قبر کے اندر بھی چین ہوگا، نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا، جس کی گلیوں میں حسین نے چلتے رہے۔ ذرا سارے ہاتھ چالو تو ذرا گل نہ بن جایا، اے ذرا ٹیک جڑے لا کے بیٹھے ذرا دوئے دوئے ہاتھ چاہو، ذرا ہاتھ چاہو یا ذرا خدا خدا کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے، میرا وجدان کہتا کہ حسین کا ذکر کرنے سے میرے آقا کی قبر سے دعا آتی ہوگی، ہاتھ چاہ کے ذرا لہرا کے، جس کی گلیوں میں حسین نے چلتے رہے۔